अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। मेरा नाम है सैयद अली रज़ा, SAR। और ये वीडियो बनाने का एक जो मकसद है मेरा, कि मैं एक बहुत फ़कीर सा इंसान हूँ। और मैं आपको बताता चलूँ कि मेरा मीडिया से ताल्लुक़ है। मेरा जो प्रोफेशन है वो आर्ट डायरेक्शन और सेट डिज़ाइनिंग है, इंक्लूडिंग इंटीरियर डिज़ाइनिंग। और मैं काफ़ी अरसे से इस शोबे से मुंसलिक हूँ और मैंने कई चैनल्स के लिए और प्रोडक्शन हाउसेस के लिए काम किया है। तो इस तरह से मैं मीडिया से मुंसलिक हूँ, लेकिन स्क्रीन पे आके मैंने कभी काम नहीं किया। हाँ, मुझे शौक़ ज़रूर था एक वक्त अपने टीनेज में एक्टिंग का, लेकिन उसको मैं शौक़ के तौर पे तो मैंने उसको स्टार्ट किया, लेकिन मैंने इसको कंटिन्यू ना कर सका। उनके पीछे कुछ वजूहत थी जिसकी वजह से मैं आगे नहीं बढ़ सका। और बेसिकली मेरी ये फ़ील्ड थी, मेरे फादर की भी ये फ़ील्ड थी, वो भी एक आर्टिस्ट थे, डिज़ाइनर थे। तो इसलिए मैंने इसको तरजीह दी और इसमें मुझे मज़ा भी आता था। खैर, ये सारी बातें तो अपनी तरफ। बाकी आज जो इस वीडियो को बनाने का मकसद है मेरा, बल्कि एक तरह से इस तरह की आगे भी वीडियोस बनाने का इरादा है मेरा, कि मैंने अपने ज़िंदगी में अपने हालात और के उतार चढ़ाव और बहुत सी चीज़ों से बहुत कुछ सीखा है। और स्ट्रगल ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है। और जो हमारे इस माशरे का माहौल है उसने मुझे बहुत कुछ सीखने पे आमादा किया है। सबसे पहली जो चीज़ है जिसको आज मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ, और जो समझ ले कि आज का हमारा मौजू है, हमारी गलतियाँ। क्या हम अपनी गलतियों को मानते हैं? नहीं मानते। उसमें मैं भी शामिल हूँ। हाँ, एक अरसे के बाद जब मुझे समझ में आने लगा, नहीं, अपनी गलती को मानना चाहिए और उसको एक्सेप्ट करने के बाद उससे कुछ सीखना चाहिए। और इसी मैच्योरनेस के साथ मैंने सीखा कि गलती करो तो उसको एक्सेप्ट करो। लेकिन हम अपने माशरे में इस चीज़ को मानने से कासिर हैं। हम गलती करते हैं, उसके बाद फिर हम नहीं मानते कि हमने कोई गलत काम किया है। एक तो गलती करना, उसके बाद फिर उसको नहीं मानना, ये उससे भी बड़ी गलती होती है। हर इंसान, जो मैंने ऑब्ज़र्व किया है और जो एक अरसे से मैं देख रहा हूँ, मैं भी पहले यही करता था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता समझ में आने लगा, नहीं बॉस, ऐसे नहीं चलेगा, ये सही नहीं। ना हमारा रिलीजन ये हमें कहता है, ना अल्लाह ने हमसे ये कहा है कि गलती करो उसके बाद ना मानो। हर इंसान यहाँ नज़र आता है कि वो समझता है कि मैं बिल्कुल सही हूँ, मैं गलती पे नहीं हूँ, मैं मिस्टेक्स नहीं करता, बाकी सब गलती करते हैं। ये सबसे बड़ी एक हमारी कमज़ोरी है। मिसाल के तौर पे अगर किसी ने कोई गलत काम कर दिया हो तो हम उसको हाईलाइट करने में टाइम ही नहीं लगाते और फ़ौरन किसी के आगे उसको बोल देते हैं। हालांकि अल्लाह हमसे ये कहता है कि अगर कोई कोई कोताही करे तो उसकी कोताहियों पे पर्दा डालो, लेकिन ये हमें समझ नहीं आता। बल्कि कुछ तो ऐसे हैं कि इसको बढ़ा चढ़ा के आगे बयान करते हैं, और कुछ जनाब ऐसे हैं कि वो 12 मसाला भी लगा देते हैं उसमें। तो इस तरह की सोच होनी नहीं चाहिए। एक तो आप गलती करें, उसके बाद उसको ना मानें,
اور غلطی کرنے کے بعد آپ دوسروں سے جھگڑ پڑیں. مثال کے طور پہ آپ ٹریفک کا نظام دیکھ لیں ہمارا. ہم غلط گاڑی چلاتے ہیں، اس کے بعد اگلے پہ بہتان لگاتے ہیں کہ تم غلط آ رہے ہو، اور اس سے جھگڑ بھی پڑتے ہیں. اور پھر کیا حال ہوتا ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. ٹھیک ہے، مان لیا کہ ہمارے معاشرے میں بہت پریشانی ہے، بہت تکلیفیں ہیں. معاشی طور پہ ہمارا جو ملک ہے وہ بہت ڈکلائن کی طرف جا رہا ہے، حالات بہت خراب ہیں، سب پریشان ہیں. کسی بھی کلاس کا انسان ہو وہ پریشان ہے. اپر کلاس ہو، مڈل کلاس ہو یا لوور کلاس ہو، سب کی اپنی اپنی پریشانی ہے. تو ہمیں سوچنا پڑے گا، سمجھنا پڑے گا کہ نہیں یار، ہمیں اس طرح سے نہیں چلنا ہے. ہمیں کوشش کرنی ہے کہ اگر کسی سے غلطی ہو بھی جاتی ہے نا، تو یار درگزر کرنے کی عادت ڈالیں. معاف کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بار بار کہا ہے، اور معاف کرنے والے کو اللہ تعالیٰ بہت پسند کرتا ہے. میں نے کچھ عرصے سے یہ سیکھا ہے، اور میں نے ایکسپیرینس کیا ہے کہ جب سے میں نے کچھ سالوں سے درگزر کرنا سیکھ لیا ہے تو معاملات بہت بہتری کی طرف جا رہے ہیں. چاہے وہ میرے دوستوں یاروں کا سرکل ہو، چاہے وہ میرے فیملی، میرے گھر کا سرکل ہو، چاہے وہ میرے خاندان کا سرکل ہو، بھائی بہن، کزنس، خالہ، ماموں، چچا، جتنے بھی آپ کے رشتہ دار عزیز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کے دوست، آپ کے کولیگس جو آپ سے فیلڈ میں آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. آپ درگزر کرنا سیکھ لیں، دیکھ لیجیے گا کتنی آسانی ہو جائے گی آپ کی. اگر کوئی آپ کو کچھ غلط کہہ بھی دیتا ہے تو آپ اس کان سے سنیں، اس کان سے نکال دیں اس کو. اب دیکھیے گا خود بخود وہ بات کچھ ہی عرصے میں یا کچھ ہی دنوں میں ختم ہو جائے گی. وہ بھی بھول جائے گا، آپ بھی بھول جائیں گے. کہتے ہیں نا موو آن کریں. اور اسی میں ہمارے لیے، ہمارے معاشرے کے لیے بھلائی ہے، بہت بھلائی ہے اس کے اندر. پہلے تو آپ اپنی غلطی کو مانیں، ایکسیپٹ کریں کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے، اور کوشش کریں کہ آگے وہ غلطی نہ ہو. سیکنڈ یہ کہ اگر کوئی دوسرا غلطی کرے تو اس کو ہائی لائٹ نہ کریں، اس پہ پردہ ڈالیں. اللہ تعالیٰ نے ہم سے کہا ہے نا کہ دوسروں کی کوتاہیوں پہ، گناہوں پہ پردہ ڈالو. ہو گئی. اور تھرڈ سب سے بڑی بات، درگزر کرنا سیکھیں، معاف کرنا سیکھیں. اب یہ کر کے دیکھ لیں، آپ کی زندگی میں نہ تبدیلی آ جائے نا، تو آپ جو چاہیں مجھے کہہ سکتے ہیں. یہ میں اس چیز کی تو گارنٹی لے سکتا ہوں کہ آپ معاف کریں گے، اللہ آپ کے لیے آسانی پیدا کرے گا. میں کوئی بہت بڑا اسکالر نہیں ہوں، بہت ہی ایک معمولی سا انسان ہوں. کوشش کر رہا ہوں کہ ان ویڈیوز کے اندر کچھ چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں، شیئر کروں، اور ہم انہی باتوں کو، انہی کچھ ایشوز کو جو معاشرے میں ہمارے ساتھ، ہمارے ملک میں، ہمارے شہر میں یا ہم انسانوں میں ہیں، اس کو آگے لے کے چلیں، کچھ سیکھیں، کچھ اچھا کریں، تاکہ ہمارے معاشرے میں ایک بہتر انوائرمنٹ کریٹ ہو، ہم ایک اچھی، خوشحال اور ایک پلیزنٹ زندگی میں اپنا وقت گزاریں. تو بس آخر میں یہی کہوں گا کہ خوش رہیں، خوش رکھیں، اور خوش رہنے کی کوشش کریں. پازیٹیو سوچیں. وقت اوپر نیچے، آگے پیچھے ہوتا رہتا ہے. بس ایک چیز سوچ لیں کہ اللہ جو ہمارے لیے کر رہا ہے وہ ہمارے لیے بہتر کرتا ہے. جو اس نے سوچا ہے وہ آپ سوچ نہیں سکتے. تو امید ہے کہ آپ کو میری باتیں شاید پسند آئی ہوں، اور میری ویڈیوز دیکھتے رہیے گا اور فیڈ بیک دیتے رہیے گا. آپ کی دعاؤں کا طلبگار ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.